सुबह नाश्ते की टेबल पर सब जमा थे। रहते वो अलग अलग पोर्शंस में थे, लेकिन नाश्ता खाना इकट्ठा ही होता। नीचे वाले पोर्शन में सब ने कॉलेज यूनिवर्सिटी जाना था, इसलिए नाश्ते की टेबल पे हमेशा की तरह एक अफरा तफरी मची हुई थी। जबकि अल्ताफ़ साहब और इलियास साहब जा चुके थे। चूहिया, ये जूस का जग तो पास करना, हारून ने मिशाल को कहा, जो अपने नाश्ते से भरपूर इंसाफ कर रही थी। उसकी आवाज़ पर सर उठाते उसने घूरा था। आपके कौन सा हाथ टूटे हुए हैं, खुद पकड़ ले। खदीजा बेगम और नाहिद बेगम का लिहाज करते उसने खुद को कुछ कहने से बाज रखते उसकी तारीफ में चंद ही अल्फाज कहे थे। मिशाल, क्या तरीका है ये बात करने का? खदीजा बेगम ने मिशाल को घूरते हुए कहा था। मम्मा, आपने इन्हें तो कुछ नहीं कहा, उन्होंने भी तो मुझे चूहिया कहा है, उसने शिकायती लहजे में कहते एक नज़र हारून को देखा था, जो ज़ुबान निकालते उसे चिढ़ा रहा था। अरे बड़ी मम्मा, मैं तो चिड़िया बोला था। अब इसे चूहिया की समझ आई तो इसमें मेरा क्या कसूर है? हारून ने इंतहाई मासूम शक्ल बनाते हुए कहा था, जिसमें मिशाल ने उसे आंखें फाड़ कर देखा था। ओए बंदर, बात सुन। इससे पहले कि मिशाल कुछ कहती, माहिर ने हारून को मुखातिब किया था। अबे तेरी तो ऐसी की तैसी, ये बंदर किसे बोला है? हारून तो आस्तीन ऊपर करते लड़ने मरने पर तैयार हो गया था। मैंने बरादर बोला है, अब तुझे बंदर की समझ आई है तो इसमें मेरा क्या कसूर? माहिर ने भी हारून का अंदाज में कहा। तो मिशाल ने ऊंची आवाज में कहका लगाया, जबकि हारून ने दांत पीसते दोनों बहन भाई को देखा था। माहिर बेटा, ये तुम कब से बैठे पराठों को क्यों घूर रहे हो? नाहिद बेगम ने माहिर से पूछा, जो कब से पराठे पे नजरें जमाए उसे घूर रहा था। मम्मा, ये पराठे को नजरों ही नजरों में खाने का अनोखा रिकॉर्ड बनाने वाला है, माहिर से पहले ज़ारून बोला था, जिस पर नाहिद बेगम ने उसे घूरा था। छोटी मम्मा, मैं ये सोच रहा हूँ, पराठा आखिर गोली क्यों होता है? ये चौरस भी तो हो सकता है, या मुरब्बा मुस्ततील, या मुसल्लस की शक्ल में भी तो हो सकता है, इसने पुरसोच आवाज़ में कहा था। उसकी बात सुनकर सबका हंस हंस कर बुरा हाल हो गया था, जबकि खतीजा बेगम और नाहिद बेगम ने अपना माथा पीटा था। बेटा, तुम्हारे पास भी तो अकल हो सकती थी, वो क्यों नहीं है? खतीजा बेगम ने उसे देखते दांत पीस कर कहा था। उनकी बात पे सबका कहका एक बार फिर भी साख्ता था, जबकि अपनी बेइज्जती पर माहिर सबको घूर कर रह गया था। पता नहीं ये आफत की पुड़िया चिल्ली किस पे गई है। एक मेरी इशाल ही प्यारी बच्ची है, खदीजा बेगम ने सबको पूछते आखिर में इशाल को देखते मोहब्बत से कहा था, जो खामोशी से सर झुकाए नाश्ता करने में मसरूफ थी। जिनको शर्म दिलाने के लिए ये कहा गया था, वो सारे तो सदा के थे ही ढीठ, उन्हें कौन सा कोई फ़र्क पड़ना था। लेकिन उन्हें ये पता था कि क्लास स्टार्ट होने वाली है, इसलिए सारे आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से खिसक गए थे। सब यूनिवर्सिटी से आकर सो रहे थे, जबकि माहिर ऑफिस से आ चुका था, इसलिए पूरे शराजी हाउस में चैन और सुकून था। लेकिन ये सुकून थोड़ी देर तक ही रहा था। एक एक करके सारे उठकर अब लॉन में जमा थे। सोने की वजह से सबको सुस्ती हो रही थी, इसलिए बाजार से बैठे थे। यार कुछ करो, बहुत बोर हो रहा हूँ। ज़ारून ने बेजारी से सबको देखा था, जो लॉन में घास पे चौकड़ी मारे मुंह लिटाकर बैठे थे। क्यों, हम बंदर हैं जो तुम्हें करतब करके दिखाएं? हारून ने जलकर कहा था। अरे वाह, अभी सुबह ही तो आपको बंदर का खिताब मिला है, इसी खुशी में दो चार करतब भी दिखा दें, हारून को देखते मिशाल ने मज़े से कहा था। जवाब में हारून ने बस उसे घूरने पर इक्तफा किया था। यार क्यों ना फूफू के घर चलें? थोड़ी देर की खामोशी के बाद माहिर बोला तो सबको उसका आइडिया पसंद आया था। मिशाल अंदर भागी थी ताकि खतीजा बेगम को जाने का बताए और साथ इशाल को भी चलने का कहे। इशी आपी, हम लोग फुप्पू लोगों के यहाँ जा रहे हैं, आप भी चलें? दरवाज़ा नॉक करके इजाज़त मिलने पर अंदर दाखिल होकर उसने कहा था। इशाल, जो मैगज़ीन पढ़ रही थी, सर उठाकर उसे देखा था। नहीं, मैं नहीं जा रही, तुम लोग जाओ, उसे कहकर इशाल ने नज़रें वापस मैगज़ीन पर जमाई थी। चले ना आपको, मज़ा आएगा। इशाल ने एक और कोशिश की थी, लेकिन इशाल ने इनकार कर दिया तो वो मायूस होकर चली गई थी। मम्मा, हम लोग फुप्पू की तरफ जा रहे हैं, इशार ऊंची आवाज़ में खतीजा बेगम को कहते उनकी कोई भी सुने बगैर बाहर निकल गई थी। पीछे से खतीजा बेगम बस उसे घूर कर रह गई थी। इशी आप ही नहीं जा रही, उसने बाहर आकर उन्हें बताया, जो उसी का इंतज़ार कर रहे थे। फिर वो सारे बाहर निकल आए। इधर उधर देखते सब पे कमेंट पास करते वो आगे बढ़ रहे थे। ज़ारून शिकार, माहिर ने ज़ारून के कान में कहते सामने की तरफ इशारा किया था, जहाँ एक बच्चा चॉकलेट हाथ में लिए खड़ा था। दोनों ने आंखों ही आंखों में एक दूसरे को इशारा किया था, फिर खामोशी से बच्चे की तरफ बढ़ गए थे। बच्चे के आसपास कोई भी नहीं था, जबकि हारून और मिशाल ने पहले हैरत से उन्हें देखा था, फिर एक दूसरे को। दोनों को अंदाजा हो गया था कि वो दोनों कोई कांड करने वाले हैं। ज़ारून और माहिर ने बच्चे के पास खड़े होकर पहले आसपास देखते अच्छी तरह तसल्ली की, फिर माहिर ने उसके हाथ से चॉकलेट छीनी थी। चॉकलेट के छीनते ही बच्चे ने रोना शुरू कर दिया और उन दोनों ने दौड़ लगा दी। उनके पीछे मिशाल और हारून भी भागे थे
کہیں ان کی چترول نہ ہو جائے۔ چاروں نے مہرین بیگم کے گھر کے دروازے کے باہر ہی بریک لگائی تھی۔ مشال اور ہارون اپنی سانس بحال کرنے میں مصروف تھے، جبکہ زارون اور ماہر چاکلیٹ ہاف ہاف کر کے کھانے میں مصروف تھے۔ دونوں نے سانس بحال کر کے ان دونوں کو گھورا تھا، جبکہ وہ ان کی گھوری کی پرواہ کیے بغیر گیٹ سے اندر داخل ہو گئے تھے، جو بھی چوکیدار نے ان کے بیل بجانے پر کھولا تھا۔ بیل کی آواز پر ہارون کی آنکھ بھی چمکی تھی۔ اس نے مشال کو اندر جانے کا کہا تھا اور خود ساتھ والوں کی بیل پہ ہاتھ رکھ کر ہٹانا بھول گیا تھا، اور اس سے پہلے کہ کوئی گیٹ پہ آتا وہ چھپک سے مہرین بیگم کے گھر میں داخل ہو گیا تھا۔ تم لوگوں نے کون سی ریس میں حصہ لیا ہوا تھا جو سب کی سانس پھولی ہے؟ لائبہ نے چاروں پر طنز کیا، کیونکہ پہلے وہ دونوں، پھر مشال اور اب ہارون جس طرح سے آ کر گر رہے تھے، دونوں بہنیں حیرانی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ اس کے سوال کے جواب میں انہوں نے دونوں قصے اس کے گوشو گزار کر دیے تھے۔ یہ کیا ہم دونوں کے بغیر ہی کارنامے کر لیے؟ لائبہ نے ساری بات سن کر نروٹھے لہجے میں کہا تھا۔ ایسے ہی تاثرات علایا کے چہرے پر بھی تھے۔ فار یو کائنڈ انفارمیشن، یہ حادثے راستے میں پیش آئے، یہ کوئی پری پلان نہیں تھے۔ ماہر نے تیکھی نظروں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ پھر بھی آپ لوگوں نے ہمیں ذرا مس نہیں کیا۔ علایا نے روٹھی نظروں سے سب کو دیکھا تھا۔ او ہیلو مس علایا، زیادہ دیوداس بننے کی ضرورت نہیں ہے، اور گھر آئے مہمان ہیں، کچھ کھلاؤ پلاؤ، کب سے باتیں بگار رہی ہو دونوں؟ صدا کے پیٹو زارون نے دونوں کو گھورتے ہوئے کہا تھا۔ کیوں گھر والے کچھ نہیں دیتے کھانے کو؟ علایا نے بھی طنز کا تیر چلایا تھا، اور پھر ایک اور جنگ کا آغاز ہو گیا تھا، جو کہ مہرین بیگم کی آمد پر ہی ختم ہونی تھی، اور وہ اس وقت گھر پہ موجود نہیں تھی۔ شام کو الطاف صاحب، الیاس صاحب اور ماہر گھر آئے تو ہر طرف خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ ماہر سمجھ گئے کہ پوری پلٹن گھر پہ نہیں ہے، اس لیے خاموشی چھائی ہوئی ہے۔ وہ ختیجہ بیگم اور ناہید بیگم کو سلام کر کے اشال کے کمرے کی طرف بڑھ گیا، اور اس کی توقع کے عین مطابق اشال اپنے کمرے میں ہی تھی۔ آپ نہیں گئی باقی پلٹن کے ساتھ پھپھو کی طرف؟ ماہر نے اشال سے پوچھا، جو الماری میں منہ دیے پتہ نہیں کیا تلاش کر رہی تھی۔ نہیں، مختصر جواب دیا گیا تھا۔ اچھا چھوڑیں، ادھر آئیں، ان میں سے کوئی گاڑی پسند کریں، میں نئی گاڑی خرید رہا ہوں۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے بیڈ پر بٹھاتے اس کے آگے موبائل کیا تھا، کیونکہ ہمیشہ اس نے جو چیز بھی خریدنی ہوتی تھی وہ اشال کی پسند سے خریدتا تھا۔ ابھی 1 سال پہلے تو تم نے کار لی تھی نا؟ اشال نے حیرت سے اسے دیکھا تھا۔ وہ تو بابا نے لے کر دی تھی، یہ میری اپنی سیونگ سے ہے۔ تقریباً 6 مہینے ہو گئے مجھے آفس جاتے ہوئے، سیلری ساری جمع کی ہوئی ہے، کیونکہ بابا علیحدہ سے پاکٹ منی دیتے ہیں، اس نے مزے سے کہا تھا۔ لیکن پھر بھی یہ فضول خرچی ہے، اچھی بھلی گاڑی ہے پہلی، اشال نے تعصب سے کہا تھا۔ یار اشال موڈ خراب نہیں کریں، پسند کریں، ماہر نے اس کے سامنے موبائل رکھتے ہوئے کہا۔ اشال نفی میں ساری لاتے موبائل کی طرف متوجہ ہو گئی، جس میں 3-4 سپورٹس کار کی پکچرز تھی۔ اس نے ایک بلو کلر کی کار ڈن کر کے موبائل اسے واپس کیا تھا۔ یہ تو بہت مہنگی ہے، اتنی سیونگز ہیں تمہاری؟ اشال نے اسے دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ شاید، اگر کم ہوئے تو ڈیڈ سے لے لوں گا، اس نے موبائل پہ ہی نظریں جمائے ہوئے کہا تھا۔ اتنے میں نیچے سے شور کی آوازیں آنے لگی تھی۔ چلے آ جائیں بھائی، نیچے چلے، لگتا ہے ہمارے گھر کے ویلے لوگ آ چکے ہیں واپس، اشال سے کہتے اس کی سنے بغیر اس کا ہاتھ پکڑ کر کمرے سے باہر نکل آیا تھا۔ ارے بھائی آئیں آپ، ہم آپ کو اپنے آج کے کارنامے بتاتے ہیں، ان دونوں کو آتے دیکھ کر ماہر نے کہا تھا۔ پھر آج کے واقعات سارے اس کے سامنے گوشے گزار کر دیے۔ شرم تو نہیں آتی تم لوگوں کو بچے سے چاکلیٹ چھینتے ہوئے؟ مشال نے ماہر اور زارون کو گھورتے ہوئے کہا تھا۔ ارے آپی، تو اس بچے کو کیا ضرورت تھی ہمارے سامنے چاکلیٹ کھانے کی؟ اسے دیکھ کر ہمارا دل مچل گیا تھا، تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ زارون نے کندھے اچکاتے ہوئے کہا تھا۔ نہیں، قصور تو تم لوگوں کا نہیں، ہم لوگوں کا ہے کہ تم لوگوں کو شتر بے مہار چھوڑا ہوا ہے۔ الطاف صاحب کی آواز پہ سب نے کرنٹ کھا کر آواز کسی میں دیکھا تھا، اور وہ اپنی اپنی جگہ کھڑے ہو گئے تھے۔ ہاں تو کیا کہہ رہے تھے تم، اب بولو، الطاف صاحب نے آگے بڑھ کر زارون کا کان پکڑتے ہوئے کہا تھا۔ وہ بڑے بابا، میں کہہ رہا تھا بچوں سے چیزیں چھیننا بری بات ہے، اور ماہر کو کہہ رہا تھا شرم کیا کرو کچھ، زارون نے جلدی جلدی کہا تھا، اور ماہر جو وہاں سے بھاگنے کے چکر میں تھا اسے گھورنے لگا۔ زارون کے بچے کیوں جھوٹ بول رہے تھے؟ تم بھی میرے ساتھ تھے، اب بابا کے سامنے مکرو نا، نہیں تو میں نے تمہارا تھوبڑا بگاڑ دینا ہے، ماہر غصے سے بولا تھا۔ بیٹا جی تم کیا تھوبڑا بگاڑو گے، تم دونوں کی سروس میں کرتا ہوں۔ الطاف صاحب نے ماہر کا بھی کان پکڑ لیا تھا، جبکہ باقی سب لطف اندوز ہو کر دیکھ رہے تھے۔ تم دونوں کی سزا یہ ہے کہ 1 ہفتے کے لیے تم لوگوں کی پاکٹ منی بند ہے، اور 1 ہفتہ تم لوگ پوائنٹ سے یوں نہیں جایا کرو گے۔ الطاف صاحب نے دونوں کے کان چھوڑتے ہوئے اطمینان سے کہا تھا، جبکہ ان کی بات سن کر وہ دونوں صدمے میں چلے گئے تھے۔ کیا؟ صدمے سے نکلتے دونوں چیخے تھے۔ ہاں بالکل، اگر کوئی چونچاں ہوئی تو یہ سزا بڑھ بھی سکتی ہے۔ انہیں کچھ کہنے کے لیے منہ کھولتا دیکھ کر الطاف صاحب نے کہا، تو وہ دونوں منہ بناتے ہوئے وہاں سے واک آؤٹ کر گئے، اور ان کے پیچھے الطاف صاحب بھی وہاں سے چلے گئے، اور وہ اب جو کب سے اپنی ہنسی کو کنٹرول کر رہے تھے، الطاف صاحب کے جاتے ہی ہنسی سے لوٹ پوٹ ہو گئے۔
جبکہ شال بس انہیں افسوس سے دیکھ کر رہ گئی تھی۔